بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم خواتین و حضرات، آپ سب کو خوش آمدید آپ کے اپنے چینل روحانیت کی دنیا میں. مجھے امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دونوں جہانوں کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. محترم خواتین و حضرات، پیٹ کے درد سے فوری نجات حاصل کرنے کا آسان اور کئی بار کا آزمایا ہوا آسان عمل، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل روحانیت کی دنیا کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی پیاری ویڈیو آپ کو ڈیلی دیکھنے کو ملتی رہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ سبحانہ و تعالی نے مسلمانوں کے معاملات میں سے کسی معاملے کا ذمہ دار بنایا اور اس نے مسلمانوں کی ضرورت، حاجت، فقر اور محتاجگی سے اپنے آپ کو حجاب اور پردے میں رکھا، یعنی متحتوں کی ضروریات اور محتاجی سے آنکھیں پھیری رکھی اور ان پر اپنے دروازے بند رکھے، تو قیامت کے دن اس ذمہ دار کی ضرورت، حاجت، فقر اور محتاجی کے وقت اللہ سبحانہ و تعالی حجاب فرما لے گا، یعنی اپنی رحمت و مغفرت کے دروازے اس پر بند کر دے گا. پیٹ کے درد سے فوری نجات حاصل کرنے کا یہ بہت ہی مجرب عمل ہے. پیٹ کے درد سے نجات حاصل کرنے کے لیے قرآنی وظائف بہت آزمودہ اور فوری طور پر اثر کرنے والے ہیں. ایسے لوگ جن کا پیٹ ہمیشہ ہی خراب رہتا ہے اور وہ مستقل طور پر ادویات کا استعمال کرتے ہیں، ان کی خدمت میں عرض ہے کہ اس قرآنی وظیفے کو مستقل طور پر کریں اور اس مرض سے نجات حاصل کریں. انگریزی ادویات اگر ایک مرض کو ٹھیک کرتی ہیں تو ساتھ میں کئی مرض اور بھی لگا دیتی ہے، لہٰذا ان کا استعمال جس قدر کم ہو اتنا ہی بہتر ہے. یہ دوائیاں انسانی صحت کے لیے بہت نقصان دہ ہیں. یہ وظیفہ شفا کے لیے کئی ہزار لوگوں نے کیا اور الحمدللہ اس پیٹ درد جیسے خطرناک مرض سے جان چھڑائی. شرط صرف یہ ہے کہ مستقل مزاجی سے اس عمل کو کیا جائے، 5-6 دن کرنے کے بعد چھوڑ دینے سے مطلوبہ رزلٹ نہیں ملتا. لہٰذا کوشش کی جائے کہ اگر مرض سے نجات چاہتے ہیں تو پھر دل جمی کے ساتھ اس عمل کو اپنا معمول بنائیے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے شفا رکھی ہے، اس کی ایک ایک آیت مبارکہ کو اگر آپ شفا کی نیت سے پڑھنا شروع کر دیں تو انسان کئی امراض سے نجات پا سکتا ہے. سورہ علم نشرہ فضائل و برکات کے لحاظ سے قرآن مجید کی ایک بہت عظیم سورت ہے. یہ سورت پیٹ کے درد کو دور کرنے میں فوری اثر اور تاثیر رکھتی ہے. جب بھی پیٹ میں درد ہو تو اول و آخر درود شریف کے ساتھ 7 بار سورہ علم نشرہ اور 7 بار سورہ فاتحہ پانی پر دم کر کے پئیں، انشاءاللہ فوری شفا نصیب ہوگی. اور روزانہ یہ عمل کرنے سے پیٹ درد سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شفا مل جائے گی. محترم خواتین و حضرات، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا بھی وظیفہ پسند آیا ہوگا. اگر وظیفہ پسند آیا ہے اسے لائک بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، کیونکہ نیکی کو پھیلانا بھی صدقہ ہے. اور اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہیں لگی تو پریشانی کی کوئی بات نہیں، آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایسی ہی پیاری سی ایک اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور ہمیں اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.